औरंगी टाउन सेक्टर 10 अलसदफ कॉलोनी में केमिकल मिले पानी के इस्तेमाल से हज़ारों अफराद जल्दी अमराज का शिकार हो गए। इस हवाले से अपडेट करेंगे रिजवान अहमद से। रिजवान, बताइएगा क्या मामला है? जी बिल्कुल, यूं तो शहर भर में पानी का शदीद बहरान है मुख्तलिफ इलाकों में, लेकिन UC5 औरंगी टाउन की अगर बात की जाए, अलसदफ कॉलोनी सेक्टर 10, यहाँ पे अजीब व गरीब सूरत हाल ने जन्म लिया है। और हुआ कुछ यूँ है कि पानी की किल्लत के नतीजे में टैंकरों के ज़रिए आवाम जो पानी ख़रीद रही है, वो उस पानी के इस्तेमाल से जल्दी इमराज फूट पड़े हैं। माजरा क्या है, इलाका मकीनों से जानने की कोशिश करते हैं। बड़े साहब, बताइएगा क्या मामला है? मामला ये है कि यहाँ पानी पहले 10 दिन में आता था, 10 दिन से उन्होंने 15 दिन किए, अब 25 दिन में पानी आ रहा है। और हम मज़ीद पानी जो मंगा रहे हैं टैंकरों के ज़रिए, वो पानी नहीं दे रहे, हमारे को जहर दे रहे हैं। ऐसा केमिकल मिला के कि अभी पानी डाला है, पानी मीठा है, उसके 10 मिनट के बाद वो पानी कड़वा, बस वो गया पानी कड़वा। वो अब बाहर हमारे जल्दी अमराज का ये हाल है कि हमसे कपड़े नहीं पहने जा रहे, ये हाल हुआ है। बिल्कुल, आप ये मुझे बताइएगा कि यहाँ बताया जा रहा है कि आलूदा पानी के इस्तेमाल से जो है वो वबाई अमराज फूट पड़े। पानी क्यों नहीं आ रहा इस इलाके में? जी मेन मसला पानी का हमारा बना है। तकरीबन 18-20 साल हो गए, हम आला हुक्मरान तक जा चुके हैं। अब भी हम अपील करते हैं आपके चैनल के तसव्वुल से कि हमारे इलाके का पानी का मसला हल किया जाए। बिल्कुल, कहा यह जा रहा है कि एक तो पानी नहीं मिलता इस इलाके को, और दूसरा सितम ज़रीफ़ी ये है कि टैंकरों के ज़रिए जो पानी लिया जा रहा है उसमें ऐसा केमिकल खारे पानी को मीठा ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं वाटर टैंकर माफिया, जिससे यहाँ पर जो है वो वबाई अमराज फूट पड़े हैं, जल्दी अमराज फूट पड़े हैं, और 50,000 के लगभग नफूस जो है वो बताया जाता है। समंदर में नहाने पर पाबंदी के बाद क्लिफ्टन पुलिस ने साहिल पर माउंटेड फोर्स तैयार कर ली। मावर्दी पुलिस एहलकारों ने घोड़े पर सवार होकर गश्त शुरू कर दिया। इस वक्त सी व्यू पर क्या सूरत हाल है, जानते हैं वहां मौजूद अपने नुमाइंदे मिराज अख्तर से। अपडेट कीजिएगा। शहर में जितने भी साहिल समंदर हैं, खासतौर पर हॉक्स बे हो गया, सी व्यू हो गया, उन पर इस वक्त दफ़ा 144 नाफिज है। और शहरियों को ये इतला दी गई है कि इस वक्त नहाने से गुरेज करें, वो इसलिए कि समंदर बहुत ज़्यादा चढ़ा हुआ है। इस वक्त एएसआई मुश्ताक हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि माउंटेड फोर्स के एएसआई हैं। इनसे हम पूछेंगे कि किस तरह से वर्किंग करते हैं। सर, ये बताइएगा किस तरह वर्किंग होती है आपकी सुबह शाम, और कब निकलते हैं, कहाँ ये घोड़े होते हैं, और फिर कब तक आप ड्यूटी देते हैं, पब्लिक कैसा रिस्पॉन्स देती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैं तकरीबन 32 साल से माउंटेड पुलिस में हूँ, और हमारा ये काम है, ज़्यादातर ये जून जुलाई में ज़्यादा सख्त होता है। बाकी तो इतना नहीं करते लोग तंग। जून जुलाई में एक तो गर्मी होती है, लोग ज़्यादा वो गर्मी की वजह से घबरा के आते हैं समुंदर पे, और हमारा काम ये है कि पब्लिक को पीछे करना। बाज़ लोग हैं कि वो ताउन कर जाते हैं, और बाज़ लोग जो हैं थोड़ा बहुत गर्मी दिखा जाते हैं, और कुछ अनपढ़ी की वजह से या जहलियत की वजह से लोग कर जाते हैं, तो उनके साथ दरगुजर भी करते हैं, किसी के साथ थोड़ी बहुत सख्ती भी कर लेते हैं। इस वजह से यह है कि अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो तावन करते हैं, हमारे साथ तावन करते हैं। ऐसे ही मुश्ताक हमारे साथ मौजूद हैं, और इनका ये कहना है कि वो जब लोगों से निकलने के लिए कहते हैं समंदर के पानी से, तो कुछ लोग तो बासानी मान जाते हैं, वरना बहुत सारे लोग बहस भी करते हैं। ये माउंटेड फोर्स जो है वो रोज़ाना सुबह और शाम से रात के औकात में यहाँ पर वर्क करती है, और पूरे साहिल समंदर की जो पट्टी है इस पर ये अपने घोड़ों पर बैठकर जो है गश्त करते हैं और लोगों को समझाते हुए दिखाई देते हैं। जी, कुछ बात कर लेंगे शहर के मौसम की। शहर में अगस्त से मौसम खुशगवार होगा। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज ने खुशखबरी सुना दी है। कहा, शहर में आज शाम में हल्की बारिश और बूंदाबांदी का इम्कान है। आज रात और कल दरमियानी से मूसलाधार बारिश मुतवक्की है। शहर में समुद्री हवाएं सुस्त रफ्तारी से चल रही हैं। दर्जा हरारत 33 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किए जाने का इम्कान है। मौसम आज भी खुशगवार है, और चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज कहते हैं कि अगस्त से मौसम मज़ीद खुशगवार हो जाएगा। शहर में आज शाम भी हल्की बारिश और बूंदाबांदी का इम्कान है। इस वक्त भी शहर कायद में कहीं कहीं हल्की बारिश हो रही है। आज रात और कल की दरमियानी शब में मूसलाधार बारिश मुतवक्के है। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट का क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। देखिए, आज तो लाइट रेन के ही चांसेस हैं। शाम में वो भी कहीं बूंदाबांदी और कहीं कहीं पर लाइट रेन। रात गए फिर इम्कान होगा, या अगली सुबह आने वाली जो सुबह होगी उसमें इम्कान होगा कि कहीं पर मॉडरेट बारिश हो जाए और किसी किसी जगह पर तेज़ स्पेल हो जाए।
پھر ایسے لگ رہا ہے کہ کل صبح کے اوقات میں اس طرح سے بریک آ جائے گی، لیکن آفٹرنون میں اور پھر ایوننگ میں نسبتاً تیز اسپیل دکھائی دیتا ہے. تو کل کا دن ہم تیز اسپیل ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، کہیں سب جگہوں پر نہیں، کچھ جگہوں پر ماڈریٹ اور کچھ جگہوں پر تیز اسپیل. اور آج تو لائٹ رین ہی ہے، وہ بھی شام میں چانسز ہوں گے، شام میں ایوننگ میں یا پھر ارلی نائٹ میں لائٹ رین کے چانسز ہیں. کراچی میں اصل میں ویری بہت کرتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اماؤنٹ آف رین فال کسی جگہ پر تو بہت لائٹ رین ہوتی ہے اور کسی جگہ پر 40-50 ملی میٹر ہو جاتی ہے. تو مطلب ہیوی فال جہاں پر ہو سکتے ہیں وہاں پر ہم توقع کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے 30 ملی میٹر ہو جائے، 40 ہو جائے، کسی جگہ پر 40 کو ایکسیڈ کر جائے، اور کچھ جگہوں پر اس سے کم ہوگی. ظاہر ہے کہیں پر لائٹ رین ہے، کہیں پر ماڈریٹ رین ہے، اور کسی جگہ پر تیز اسپیل ہے. تو تیز اسپیل 30 سے 40 ملی میٹر ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کل آپ. مانسون ہواؤں کا جو رخ ہے نا وہ سندھ کی طرف زیادہ دکھائی دیتا ہے. پہلے تو پنجاب ہی کی طرف زیادہ رہا، پچھلے جولائی کے جتنے بھی دن گزرے ہیں اس میں ادھر کوئی بہت ہی کم ایک طرح سے ان کی کنسنٹریشن رہی. تو اب جو اسپیل ہے یہ اسپیل اور اس کے بعد ایک اور اسپیل ہے جو کہ 2-3 اگست سے پھر انٹر ہوگا سندھ کے بیشتر ایریاز میں، ایسٹرن سندھ سے ہوتا ہوا یا اپر سندھ سے ہوتا ہوا نیچے آئے گا. تو اس میں امکان ہے کہ پورے سندھ بھر میں کراچی سمیت تیز بارش متوقع ہے. اس میں 3 یا 4 اگست سے لے کر 5-6 اگست تک وہ جو 2 یا 3 دن ہوں گے اس میں نسبتاً کچھ جگہوں پر نسبتاً ہیوی اور کچھ جگہوں پر خاصا ہیوی اسپیل دکھائی دیتا ہے اگر کنڈیشنز اسی طرح سے فیوریبل رہتی ہیں. تو کراچی میں آپ کو پتہ ہے کہ ونڈ سمندری ہوائیں ذرا سی ڈسٹرب ہو جائیں، اور وہ ڈسٹرب ہوتی ہیں جب لو پریشر ایریا ادھر راجستھان کی طرف سے موو کر کے ہماری طرف انٹر ہو رہا ہوتا ہے، یا پھر یہ کراچی کے جنوب مشرق میں ہوا کا دباؤ کم ہو جائے. جیسے جولائی کے پچھلے ہم نے دیکھا تھا محرم کے دنوں میں، اور اس کے بعد 8-10 دن مسلسل وہ لو پریشر ایریا کی موجودگی کی وجہ سے بہت ڈسٹربنس رہی تھی اور اس میں گرمی اور حبس بہت زیادہ. تو وہ والی کیفیت اس وقت ہی ہوتی ہے کہ جب مانسون کا کوئی اگلا اسپیل اپروچ کر رہا ہوتا ہے. ادروائز تو کراچی میں مطلب اگست کا مہینہ جولائی کے مقابلے میں اور اچھا رہتا ہے کہ اس میں تھرو آؤٹ کلاؤڈی ویدر اور سی بریز بھی چلتی رہتی ہے اور ہلکی پھلکی بوندا باندی بھی چلتی رہتی ہے، کبھی لائٹ شاور کبھی ہلکی بوندا باندی. تو یہ اسپیل 2 نکل جائیں گے تو اس کے بعد پھر اس کے بعد کے جو دن ہوں گے نا، یعنی 5-6 اگست کے بعد اس کے بعد پھر اچھا موسم ہوگا. اس وقت سینٹرل انڈیا کے اوپر موجود ہے، سینٹرل انڈیا ہم کہہ سکتے ہیں، یعنی راجستھان سے اس طرف ایسٹرن راجستھان اور سینٹرل انڈیا. تو وہی اس کے اثرات کا اس کا پھیلاؤ کچھ نہ کچھ ایسٹرن سندھ میں آج داخل ہونا شروع ہوئے ہیں. اس کے اثرات تو ایسٹرن سندھ میں ابھی دوپہر سے بارش تھر پار کر ودی عمر کوٹ وغیرہ سائڈ پہ شروع ہو جائے گی. تو وہی گریجولی موو کرتا ہوا آگے اگلے 2 دن جو ہم کہہ رہے ہیں کہ بارش ہوگی کراچی میں بھی اور دوسرے سندھ کے دوسرے اضلاع میں بھی تیز بارش، اوپر جامشورو، دادو، لاڑکانہ، سکھر وغیرہ میں بھی. تو وہ اسی لو پریشر ایریا کو جب موو کر کے وہ سمندر میں جائے گا پھر اس کے باعث موئسچر اوپر آئے گا اور ہوائیں پھیلیں گی، تو پھر سارے سندھ میں بارش ہوگی. تو اس کا مطلب ہے کہ اگلے 2 سے 3 دن یہ اسپیل اور پھر 1-8 دن کے وقفے کے بعد اگلا اسپیل. تو یہ 5-6 دن جو ہیں یعنی 5 یا 6 اگست تک یوزلی آن اینڈ آف اسی طرح سے بارش سندھ میں کہیں کہیں چلتی رہے گی، اور وہ ظاہر ہے لو پریشر ایریا کا اثر رہے گا تو بارش رہے گی. تیز ہواؤں، گرج چمک اور بارشوں کی پیش گوئی. شارع فیصل سے خطرناک سائن بورڈز نہ ہٹائے جا سکے، سائن بورڈ گرنے سے قیمتی جانوں کے ضیاع کا خدشہ. شہریوں کا بل بورڈز فوری ہٹانے کا مطالبہ. خورشید رحمانی کی رپورٹ. محکمہ موسمیات کی کراچی میں اگلے چند روز تک تیز بارشوں کی پیش گوئی. تیز بارشوں اور ہواؤں سے بلند عمارتوں پر لگے بل بورڈز شہریوں کے لیے خطرہ ہیں. تیز ہوا اور موسلا دھار بارشوں کے سبب بل بورڈ گرنے کا خدشہ ہو جاتا ہے. ماضی میں بھی بل بورڈز تیز ہوا کے باعث گرنے سے شہری زخمی ہو چکے ہیں. شہری اور صوبائی حکومت نے بل بورڈ ہٹانے کے احکامات دیے ہیں. شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ بارشوں سے قبل بل بورڈز ہٹائے جائیں. کہتے ہیں کہ موسم خراب ہو رہا ہے، کبھی کہتے طوفان آ رہا ہے، کبھی کہتے بارش آ رہا ہے، لیکن اس سے پہلے یہ ہٹانا چاہیے کیونکہ یہ عام غریبوں کو مطلب نقصان ہے. کسی کے اوپر گر جائے، کسی کی جان چلے جائے تو ان کے لیے نقصان ہے. ابھی بارش کا موسم ہے، ٹھیک ہے، تو ہوائیں بھی تیز چلتی ہیں. تو جہاں بھی یہ بڑے بڑے بورڈ لگے ہوئے ہیں، سائن بورڈ لگے ہوئے ہیں، تو یہ تیز ہوائیں کی وجہ سے گر جاتے ہیں. گرنے کا خطرہ ہوتا ہے، اکثر گر بھی جاتے ہیں. تو حکومت کو چاہے کہ بھائی ان کے اوپر تھوڑی سختی کریں تاکہ یہ بورڈ کو ہٹا دیں تاکہ کسی کی جان کو نقصان نہ ہو. شہر کراچی کی بڑی شاہراہوں پر بلند عمارتوں پر بڑے بڑے سائن بورڈ لگے ہیں جو بارشوں میں کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں. انہیں فوری طور پر ہٹانے سے انسانی جانوں کو نقصان سے بچایا جا سکتا ہے. کیمرہ مین شاہزیب حسین کے ساتھ خورشید رحمانی، سٹی 21. ملک کی معیشت کا آج اہم دن ہے. شرح سود میں کمی ہوگی یا برقرار رہے گی؟ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد پالیسی ریٹ کا اعلان پریس کانفرنس میں کریں گے. اشرف خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. اشرف بتائیے گا کیا توقع ہے؟ شرح سود
कम होगी, बरकरार रहेगी या ये भी बढ़ जाएगी? जी, यहाँ पे देखा जाए मुल्की मईशत का आज अहम दिन है और जो मार्केट सर्वे देखा जाए कि आज स्टेट बैंक की मल्टी पॉलिसी कमेटी का इजलास हो रहा है जिसकी सरबराही गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद कर रहे हैं और माशी अददोशुमार के बाद आज शाम को 4 बजे के बाद मल्टी पॉलिसी बयान जारी होगा और टॉप लाइन सिक्योरिटी रिसर्च ने मार्केट सर्वे किया जिसमें 75% की राय में शरह सूद में कमी की तवक्को की जा रही है और जो ज्यादातर जो फोकस करें मल्टी पॉलिसी में शरह सूद जो 1% कमी की तवक्को की गई है, जबकि 25% की राय में शरह सूद 20.5% से बरकरार रहने की तवक्को की है। और यहाँ पे मार्केट में जो बिजनेस कम्युनिटी की फेडरेशन हाउस कराची चैम्बर उन्होंने कहा है कि जैसे कि महंगाई की शरह देखी जा रही 12% से भी नीचे आने की तवक्को की जा रही है, जिसपे कहा गया है कि शरह सूद में कम से कम बिजनेस कम्युनिटी ने 3% कमी का मुतालबा किया है, जबकि मार्केट 1% कह रही है। और यहाँ पे देखना ये होगा कि मार्केट सर्वे के बाद जो टैक्सेशन सिस्टम की जो कीमतें बढ़ी हैं तो हुकूमत जो स्टेट बैंक उसके जो माशी जायजा के बाद अगर क्या फैसला करती है बहुत अहम होगा और अगर शरह सूद कम होता है तो तब जाके जो इसका बोझ है बिजनेस इंडस्ट्री और आवाम पे कम हो सकेगा। जो आवाम जो गाड़ियां या मोटरसाइकिल अपने बैंकों से अपना जो मसाइल है माली मसाइल उसके लिए बैंकों से कर्ज लेने में उनको आसानी होगी कि शरह सूद कम देना होगा। लेकिन कंसर्न यही है कि मॉनेटरी पॉलिसी क्या ऐलान करती है, मार्केट जो तवक्को जो है शरह सूद में कमी कर रही है। बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। महकमा सर्विस जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन की रिट चैलेंज। महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन में गैर कानूनी तायरात 2 अफसरान ओहदों पर बरकरार। महकमा कानून का डेपुटेशन पर तैनात सुपरिटेंडेंट अहम ओहदों पर बराजमान। मुख्तियार खासखेली सेक्शन ऑफिसर एडमिन के ओहदे पर राज करने लगे। बात करेंगे आज़ाद नोहड़ियों से। आज़ाद, बताइएगा। जी बिल्कुल, सुन के महकमा ब्राय सर्विस जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन की रिट को जो है महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट ने बाकायदा तौर पर चैलेंज कर दिया है, जबकि तमाम जो है महकमों की कैडर पोस्टों पर तैनाती के अख्तियार महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन के पास है, लेकिन महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट ने महकमा सर्विस जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन उनसे इजाजत दिए बगैर जो है महकमे के अंदर 2 अहम ओहदों पर अफसरान की बरागत तैनातियां कर दी है, जिसमें कानून इंसाफ के सुपरिटेंडेंट 17 ग्रेड के मुख्तार खास के लिए उनकी खदमात हासिल की महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन, जिसके बाद उन्होंने महकमा SNED से मंजूरी के बगैर उनको जो है सेक्शन अफसर एडमिन के ओहदे पर तैनात किया। ताहाल उसी ओहदे पर बरकरार है, लेकिन महकमा जो है SNED को बेखबर रखा गया। इसके अलावा जो है असिस्टेंट डायरेक्टर एडमिन गरबी कराची इंक्वायरी एंटी करप्शन जो है उबैद अब्बासी, उनको भी चेयरमैन एंटी करप्शन ने बरागत उनको इस ओहदे पर तैनात कर दिया, लेकिन इनको भी तैनाती महकमा सर्विस जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन करनी थी। जिस सेक्शन अफसर महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन तैनात है, लेकिन इन पर जो है खुसूसी नवाबिश करके इंतजामी पोस्ट पर तैनात कर दिया गया। जबकि इस वक्त जो महकमे के अंदर फराज शाह जो अफसर एडमिन है उनको जो है जबरी तौर पर जो साइड पोस्ट पर रखा गया, लेकिन उस ओहदे पर तैनात है, लेकिन ओहदा इसको नहीं दिया जा रहा, वो भी साइड पोस्ट पर विराजमान है। इस हवाले से जो महकमा एंटी करप्शन के अफसरान है उन्होंने भी सख्त तशवीश पाई जा रही है। उन्होंने महकमा SNED के हुकाम को शिकायत की, लेकिन ताल इस मामले का नोटिस नहीं लिया गया, जिसके पास महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन की तरह दीगर महकमों में भी अफसरान की तैनातियां जो बरागत करने पर भी महकमा SNED ने मुकम्मल तौर पर खामोशी इख्तियार कर ली है। इस हवाले से चीफ सेक्रेटरी सिंध को भी जो है अफसरान जो इनकी तंजीम अफसरान की उन्होंने भी आगाह करने का फैसला किया। ताली मामला हल हो चुके, लेकिन मामला ज्यों का तो है और महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन में जो है महकमा SNED की रेट को चैलेंज किया हुआ है। जी बहुत शुक्रिया आज़ाद, आपने हमें अपडेट किया। वज़ीर की ज़ेर सदारत सूबे में ज़राअत की बेहतरी के लिए इजलास हुआ। इजलास में 3 सूबाई वज़रा और आला हुक्काम ने शिरकत की। तफसीलात जानेंगे आजिज़ जमाली से। आजिज़, इजलास की कार्रवाई के हवाले से बताइएगा, कौन कौन शरीक हुआ ये भी बताइएगा। जी हाँ, देखें ये वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत वज़ीर आला हाउस में इजलास हुआ है, जिसमें 3 सूबाई वज़रा नासिर हुसैन शाह, जाम खान शोरो, मोहम्मद बख्श महर के अलावा चीफ सेक्रेटरी सिंध और दीगर सरकारी आला हुकाम शरीक थे, मुख्तलिफ महकमों के सेक्रेटरीज। इसमें ज़राअत की तरक्की के लिए बातचीत हुई है। वज़ीर आला सिंध का इसमें इजलास को बताना था कि सैलाबों और शदीद बारिशों की वजह से सूबा सिंध की ज़रई ज़मीन की जो पैदावारी सलाहियत है वो मुतासिर हुई है। इस साल भी मौसमी तब्दीलियों के पेश नज़र खरीफ के सीज़न में दर्जे हरारत बहुत ज़्यादा था, जिसकी वजह से पैदावार कम होगी।
लेकिन काश्तकारों को इन्होंने बताया कि काश्तकारों को हमें आगाह करना चाहिए, ब्रीफिंग देनी चाहिए, ऐसा एहतमाम किया जाए कि ऐसी फसलें करें, ऐसी काश्त करें जो उनको केश किराब कहा जाता है, जिनमें खास तौर पे वज़ीर आला सिंध का कहना था कि सब्जियों की जो काश्त है काश्तकारों को आमादा किया जाए। कम अज़ कम 12 एकड़ वाले जो काश्तकार हैं, छोटे काश्तकार, वो खरीफ में सब्जियां उगाएं तो अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। वज़ीर आला का कहना था कि खरीफ में टमाटर, तोरी, खीरा, बैंगन वगैरह ये तमाम जो सब्जियां हैं ये बहुत कीमती सब्जियां होती हैं। काश्तकार जो मजमूई पैदावार को बेहतर करने के लिए सब्जियों की तरफ राग़िब हो सकते हैं और अब खरीफ में बारिशों के बाद पानी की सूरत हाल भी बेहतर होगी। ये कहना था वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का। बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। जमात इस्लामी का बिजली के बिलों में इजाफी टैक्स और IPPs के खिलाफ धरना। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान के ऐलान के बाद तमाम सूबाई मराकज़ में धरने दिए जाएंगे, जबकि कराची में भी गवर्नर हाउस के बाहर धरना दिया जाएगा। ताहा मलिक से तफसीलात लेंगे, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखें, जमात इस्लामी का बिजली के बिलों में इजाफी टैक्स और IPPs के खिलाफ जो धरना है उसका दायराकार बढ़ाने का फैसला कर लिया गया है। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान के ऐलान के बाद तमाम सूबाई मराकज़ में धरने दिए जाएंगे। हाफिज नईमुर रहमान ने गुज़िश्ता रोज इस्लामाबाद में जारी धरने से खिताब करते हुए दीगर मुकामात पर धरने का ऐलान किया था। ऐलान के बाद कराची में भी गवर्नर हाउस के बाहर धरना दिया जाएगा। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनिम जफर जो है वो इस धरने की क़यादत करेंगे, जबकि गवर्नर हाउस के बाहर धरने का आगाज रवा माह की 31 तारीख को किया जाएगा। धरना एक रोज का होगा या नहीं, इसका ऐलान कराची की क़यादत मरकज से इस मुशावरत के बाद करेगी। कराची के अलावा दीगर शहरों में धरने का ऐलान अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान कल करेंगे, जबकि मुमकिन तौर पर पहले मरहले में कराची समेत लाहौर, कोयटा और पेशावर तक धरने का दायराकार बढ़ाया जाएगा। आपको ये भी बताते चलें कि अमीर जमात इस्लामी कराची मुनिम जफर खान इस्लामाबाद धरने से कराची के लिए रवाना हो चुके हैं और रवाना होने के बाद जो है आज रात एक इजलास भी तलब कर लिया गया है और इस इजलास के अंदर मजीद फैसले मुतवक्के हैं और फैसला किया जाएगा कि ये जो धरना है इसको किस तरह से किया जाएगा और कब और किस मुकाम पर गवर्नर हाउस के धरना दिया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। जिला अस्पताल में बुनियादी टेस्ट की सहूलत बंद होने से मरीजों को मुश्किलात। ज़राए के मुताबिक किट्स की अदम दस्तयाबी की वजह से अस्पताल में टेस्ट नहीं हो रहे। फरहान खान से मज़ीद जानेंगे। फरहान, बताइएगा। जी बिल्कुल, शहर कायद के सरकारी अस्पतालों के अंदर जो वो मरीजों के टेस्ट में मुश्किलात का सिलसिला जो वो थमने का नाम नहीं ले रहा। शहर कायद के सरकारी अस्पताल जिना अस्पताल से आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ, जहाँ के बुनियादी टेस्ट जो वो बंद कर दिए गए हैं। शहरियों को जो वो बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बाहर आने वाले मरीज़ जो जिना अस्पताल के उनको ये कहा जा रहा है कि बाहर से जाके वो टेस्ट करा कर लेकर आएँ। गुर्दे और जिगर की बीमारियों में मुब्तला समेत बहुत सारे ऐसे टेस्ट हैं जो जिना अस्पताल में जो बंद कर दिए गए। इस वक्त मरीज़ हमारे साथ मौजूद भी हैं, इनसे बात भी करते हैं। मेरी बहन, मुझे बताइएगा, आपको डॉक्टर्स ने क्या कहा है और क्या किया है कि टेस्ट बाहर से करा के लेके आए? बाहर के बोले टेस्ट, अंदर के नहीं, बाहर के रहते हैं। तो अभी आप कैसे कराएंगे बाहर के पैसे देके? जैसे पहले यहाँ पे टेस्ट हो रहे थे, लेकिन अब उस चीज़ को टेस्ट इन्होंने बंद कर दिया। हमें प्राइवेट कराना पड़ते हैं, तो प्राइवेट कहाँ से कराएंगे? इतने महंगे महंगे टेस्ट हैं। अब आने जाने में इतना यहाँ पे किराया लग जाता है, कहाँ कौन क्या रहता है। लेकिन वही है कि बस क्या करेगा, आखिरी हाल यही बचा है कि प्राइवेट ही कराना। सही, अब अंदर हाल जाके देखें कि क्या हाल हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। सिर्फ गवर्नमेंट का सिर्फ नाम का रह गया, बाकी काम सारा आपके सामने ही है। अब गरीब बंदा कहाँ जाए। ये भी कहा गया है कि तमाम टेस्ट जो वो जिना अस्पताल में होंगे नहीं, आपको जो वो बाहर से कराने पड़ेंगे। जबकि इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे मरीज़ हमने यहाँ मिले भी हैं जिनसे हमने बात करने की भी कोशिश की। उनका यही कहना है कि इतने सारे टेस्ट लिख के दिए जा रहे हैं, लेकिन जिना अस्पताल में जो वो टेस्ट की सहूलत मैसर ना होने के बायस हमें जो वो बाहर से महंगे दामों पर टेस्ट कराने पड़ रहे हैं। जबकि अस्पताल इंतजामिया जो वो इस मामले में किसी किस्म का कोई मौक़िफ़ देने के लिए तैयार नहीं है। ज़राए के मुताबिक किट्स की अदम दस्तयाबी की वजह से जिना अस्पताल में जो वो टेस्ट की किल्लत जो बढ़ती चली जा रही है, जिससे मरीज़ जो वो बेहद परेशानी का शिकार है। जी, फेडरल बी एरिया में पानी की अदम फराहमी पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर सिंध हाई कोर्ट में समाअत हुई। अदालत ने चीफ MD वाटर बोर्ड को नोटिस जारी कर दिए। फेडरल बी एरिया में पानी की अदम फराहमी पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर सिंध हाई कोर्ट में समाअत हुई है। अदालत ने चीफ MD वाटर बोर्ड को नोटिस जारी कर दिए हैं। फेडरल बी एरिया ब्लॉक 5 में पानी की अदम फराहमी पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत हुई। वकील दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। अदालत ने फ़रीक़ैन को 60 दिन में पानी फराहम करने का हुक्म दिया था। अदालती अहकामात के बावजूद इलाका मकीनों को ताहाल पानी फराहम नहीं किया गया।
پانی نہ ہونے کی صورت میں علاقہ مکینوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ چیف ایم ڈی واٹر بورڈ، چیف انجینئر سمیت دیگر فریقین کے خلاف کارروائی کی جائے۔ سرجانی ٹاؤن میں 24 انچ قطر کی 31 کلومیٹر طویل ٹرانسمیشن پائپ لائن کو سسٹم سے جوڑنے کا کام وقت سے پہلے مکمل کر لیا گیا۔ متاثرہ علاقوں میں گیس بحال کر دی گئی۔ ترجمان سوئس صدرن کے مطابق ٹیکنیکل ٹیم نے مقررہ وقت سے پہلے پائپ لائن کو سسٹم میں لانے کے لیے اپنا کام مکمل کیا۔ ترجمان کے مطابق کراچی کے صنعتی، کمرشل اور گھریلو صارفین کو گیس فراہمی بحال کر دی گئی۔ نئی 31 کلومیٹر پر محیط 24 انچ قطر کی پائپ لائن سے گیس پریشر کو بہتر کرنے میں مدد ملے گی۔ ایم ڈی سوئس صدرن نے قلیل دورانیے میں کام مکمل کرنے پر ٹیم کی تعریف کی ہے۔ کلفٹن سینٹر میں غیر قانونی پارکنگ کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی۔ عدالت نے ایم ڈی سی اور دیگر کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے 20 اگست تک تمام فریقین سے جواب طلب کر لیا۔ کلفٹن سینٹر میں غیر قانونی پارکنگ کے خلاف درخواست پر سماعت۔ عدالت نے ڈی ایم سی اور دیگر کو نوٹس جاری کر دیے۔ عدالت نے 20 اگست تک تمام فریقین سے جواب طلب کر لیا۔ ڈی ایم سی کلفٹن سینٹر میں پارکنگ کے لیے پہلے ہی گراؤنڈ بنا دیا گیا ہے۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کیا۔ اس کے باوجود بھی کلفٹن سینٹر کے اطراف میں گلیوں میں غیر قانونی پارکنگ کی جا رہی ہے۔ گلیوں میں پارکنگ سے روڈ بلاک ہو جاتا ہے۔ غیر قانونی پارکنگ سے شہریوں کو وہاں سے گزرنے میں مشکلات کا سامنا رہتا ہے۔ غیر قانونی پارکنگ کو ختم کرنے کا حکم دیا جائے۔ لیاقت میڈیکل یونیورسٹی کے لیے زائد قیمت پر روبوٹس کی خریداری کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں درخواست کی سماعت ہوئی۔ سندھ حکومت نے تحریری جواب جمع کرانے کے لیے مہلت مانگ لی۔ لیاقت میڈیکل یونیورسٹی کے لیے زائد قیمت پر روبوٹس کی خریداری کے خلاف درخواست کی سماعت۔ سندھ حکومت نے تحریری جواب جمع کرانے کے لیے ایک بار پھر مہلت مانگ لی۔ عدالت کا فریقین کو 9 اگست تک جواب جمع کرانے کا حکم۔ عدالت کا سندھ حکومت، محکمہ صحت، لیاقت میڈیکل یونیورسٹی اور دیگر کو تحریری جواب جمع کرانے کا حکم۔ عاصم اقبال ایڈوکیٹ نے موقف اختیار کیا کہ سابق نگران وزیر صحت ڈاکٹر سعد نیاز نے روبوٹس منگوائے۔ معاملے پر بڑے پیمانے پر کرپشن کی نشاندہی کی گئی تھی۔ ڈاکٹر سعد نیاز کے جانے کے بعد کرپشن کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا۔ مفاد عامہ کا کیس ہے۔ اس معاملے پر ڈاکٹر سعد نیاز کو معاون مقرر کرنے کا حکم دیا جائے۔ درخواست شہری خاور محمود آفریدی کی جانب سے دائر کی گئی۔ ٹرین کی تاخیر کا سلسلہ معمول بن گیا۔ کراچی پہنچنے والی تمام ٹرینیں تاخیر کا شکار ہیں۔ مزید جانیں گے اقصیٰ شاہد سے۔ اقصیٰ بتائیے گا۔ جی بالکل، کراچی سے آنے اور جانے والی متعدد ٹرینیں جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہیں۔ آنے والی ٹرینیں جو ہے وہ کافی ہم دیکھیں گے گھنٹوں تاخیر کا شکار ہیں۔ پاکستان ایکسپریس صبح 8:45 کے بجائے جو ہے وہ 1:30 بجے تاخیر کے ساتھ جو ہے وہ کراچی کینٹ اسٹیشن پہنچے گی۔ ملت ایکسپریس پھر 12 بجے کے بجائے 2.5 گھنٹے تاخیر کے بعد جو ہے وہ 1:30 بجے کراچی پہنچے گی، جبکہ کراچی ایکسپریس 1:30 بجے کے بجائے جو ہے وہ 4 بجے کراچی کینٹ اسٹیشن پہنچے گی۔ اسی طرح لاہور سے باغ بزنس آنے والی کراچی آنے والی تیزنام ایکسپریس جو ہے پاک بزنس ایکسپریس جو ہے وہ 11 بجے کے بجائے 2 بجے کراچی پہنچے گی۔ رحمان بابا ایکسپریس 4:30 کے بجائے شام 6:35 پہ جو ہے وہ کراچی پہنچے گی۔ تیزگام ایکسپریس صبح 10:45 کے بجائے آج صبح 3 بجے جو ہے وہ کراچی کینٹ اسٹیشن پہنچے گی۔ اسی طرح کراچی سے لاہور روانہ ہونے والی پاکستان ایکسپریس جو ہے وہ 2 گھنٹے تاخیر کے ساتھ جو ہے وہ 2 بجے کے بجائے صبح 4 بجے کراچی سے روانہ ہوگی۔ بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ بارشوں کی پیشگوئی کے بعد ایس پی سی اے کی جانب سے شہر بھر میں رین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ 24 گھنٹوں میں 3 شفٹوں میں کام ہوگا۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں حسن عباسی سے، بتائیے گا۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی جانب سے رین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ ڈائریکٹر ڈیمولیشن ہمارے ساتھ موجود ہیں جو تمام تر صورتحال کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ 700 سے زائد مخدوش عمارتیں شہر کراچی میں موجود ہیں جن کو نوٹس سرو کر دیے گئے ہیں۔ کس طرح سے حکمت عملی تیار کی گئی ہے، کس طرح سے کام کریں گے، جان لیتے ہیں۔ سجاد صاحب بتائیے کہ مجھے رین ایمرجنسی نافذ ہو گئی ہے، کس طرح سے امپلیمنٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں، ہمارے پاس جیسے ہی مونسون کا سیزن سٹارٹ ہوتا ہے تو ہمارا رین ایمرجنسی سینٹر یہاں پر آن ہو جاتا ہے، اور اس میں سب سے پہلے تو ہم یہ کرتے ہیں کہ سیٹرڈے اور سنڈے والے دن ہم مائک سے اعلان کرتے ہیں کہ مخدوش عمارتیں ہیں اور ان کو خالی کر دیا جائے۔ اس پہ بینر آویزہ کرتے ہیں
اور یہ مہم ہماری سیٹرڈے سنڈے جاری رہتی ہے. اس کے علاوہ ABC 3 شفٹوں میں ہمارے پاس 24 آورز جب تک یہ مانسون کا سیزن چلے گا ہم ڈیوٹیاں دیتے ہیں. اور جو شہر سے ہمارے پاس ٹیلی فون پہ کوئی اطلاع آتی ہے کہ کوئی ڈینجرس ہے یا کوئی پرابلم کریٹ ہو رہی ہے, اس کو ہم امیجیٹلی جا کے وہ ڈینجرس پوزیشن کو ڈیمالش کرتے ہیں. اور یہ والا سیزن جو ہمارا کنٹینیوسلی جاری رہتا ہے, وہ ضلعی انتظامیہ ان کو متبادل جگہ دیتی ہے, اور جیسے ہی وہ متبادل جگہ دیتی ہے وہ پوزیشن ہمارے کو کہتے ہیں کلیئر کرنے کے لیے. سارے کلیئرنس کے بعد جو ڈپارٹمنٹ سے یونیورسٹی لیتی ہے اس کے بعد ہم امیجیٹلی اس کو ریموو کرتے ہیں اس سیکشن کو جو ڈینجرس ہوتا ہے. بہت شکریہ ناظرین. 700 سے زائد جو ہے وہ عمارتیں ہیں جو شہر میں مخدوش قرار دی گئی ہیں. ہفتے اتوار کے روز لاؤڈ اسپیکر پہ اعلان کیا جاتا ہے, کوشش کی جا رہی ہے کہ اس میں رہنے والے جو مکین ہیں ان کو متبادل جگہ جو ہے وہ ڈپٹی کمشنرز کی جانب سے فراہم کر دی جائے تاکہ بآسانی جو ہے ان کا منتقلی کا جو ہے عمل وہ مکمل ہو سکے. جی عوام کے لیے اچھی خبر ہے. عالمی مارکیٹ میں 2 ہفتوں میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی. 1 لیٹر پٹرول 5.5 روپے اور 1 لیٹر ہائی سپیڈ ڈیزل 11 روپے سستا کرنے کی تجویز بھیج دی گئی ہے. ذرائع نے بتایا ہے کہ بجٹ میں پیٹرولیم لیوی 60 روپے سے بڑھا کر 70 روپے فی لیٹر کر دی گئی ہے. مزید جانیں گے اشرف خان سے. اشرف بتائیے گا. جی دیکھا جائے 2 ہفتوں میں جو عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہوئی ہے, جس کی وجہ سے جو ہے انڈسٹری ذرائع نے یہ بتایا کہ 1 لیٹر پیٹرول 5.5 روپے سستا کرنے کی تجویز دی ہے. اگر منظوری ہوتی ہے تو 1 لیٹر پیٹرول 275 روپے 60 پیسے سے کم ہو کر 270 روپے 10 پیسے کا ہو جائے گا. اسی طریقے سے 1 لیٹر ہائی اسپیڈ ڈیزل 11 روپے سستا کرنے کی جو تجویز بھیجی گئی ہے. منظوری کے بعد 1 لیٹر ہائی اسپیڈ ڈیزل 283 روپے 63 پیسے سے کم ہو کر 272 روپے 57 پیسے کا ہو جائے گا. اور 1 لیٹر مٹی کا تیل 5 روپے 84 پیسے سستا کرنے کی تجویز دی ہے. 1 لیٹر لائٹ اسپیڈ ڈیزل جو کہ آپ کا ایگریکلچر میں استعمال ہوتا ہے 5 روپے سستا کرنے کی تجویز دی ہے. یہاں پہ جو سورسز نے بتایا کہ حکومت نے بجٹ میں پیٹرولیم لیوی 60 روپے سے بڑھا کر 70 روپے فی لیٹر کر دی ہے. اگر پیٹرولیم لیوی برقرار رہی تو عوام کو پیٹرول سستا مل سکے گا. اگر پیٹرولیم لیوی عائد ہوئی تو 1 اگست سے تو پیٹرولیم مصنوعات کا جو ریلیف نہیں مل سکے گا. کہا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے فیصلے کے بعد اطلاق 1 اگست سے اگلے 15 روز کے لیے ہوگا. جی بہت شکریہ آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. نیول اسکواش کمپلیکس میں جہانگیر خان PSA سیٹلائٹ اسکواش سیریز کے مقابلے جاری ہیں. عدنان زمان نے انڈر 17 ٹائٹل اپنے نام کر لیا. فائنل میں زہیب خان کو شکست کا سامنا رہا. فضل الرحمان سداس پراچا کو ہرا کر جونیئر کیٹیگری میں چیمپئن بن گئے. جاوید اقبال سے مزید جانیں گے, بتائیے گا. جی میں سے روشن خان جہانگیر خان پاکستان نیوی اسکواش کمپلیکس میں موجود, جہاں پر جہانگیر خان سیٹلائٹ سیریز کے مقابلے جاری ہیں اور انڈر 13 اور انڈر 17 کے مقابلوں کے نتائج آ چکے ہیں. ہمارے ساتھ فائنلسٹ کھلاڑی موجود ہیں جو جیتے بھی ہیں فائنل میں اور اچھی پرفارمنس دی ہے. روشن خان جہانگیر خان اسکواش کلب سے کھیلتا ہوں. کیا رہا رزلٹ میں ہار گیا. فائنل میں ہارے اور اچھی پرفارمنس دی, محنت کی تھی. جی کی تھی, میں نے محنت کی تھی, میں فائنل جیتا ہوں. کیا کہتے ہیں انشاءاللہ دوبارہ بھی ایسی محنت کرتا رہوں گا, جیتوں گا. میں نیوی کا اسپانسر ہوں. اور کیا کہتے ہیں میں کون ہے آپ کو یہ سکھاتے ہیں اور کیا ٹارگیٹ ہے, کیا بننا چاہتے ہیں؟ میں چیمپئن بننا چاہتا ہوں. جی جی بالکل, بہت مشکل ہے. اس کے لیے آپ کو اسٹیمنا آپ کا بہت اچھا ہونا چاہیے, کیونکہ کورٹ میں آپ موو ہوتے رہتے ہیں. اگر آپ موو نہیں ہوں گے تو آپ کھیل نہیں پائیں گے. میں فائنل جیتا زہیب خان سے, تو سر نوید کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اس طرح کے ٹورنامنٹ کراتے رہے ہمارے لیے. آگے کون سے ٹارگیٹس ہیں, کون سے ایونٹ جس کی تیاری کرنے جا رہے ہیں؟ ابھی لاہور جا رہے ہیں نیشنل کے لیے ہم لوگ. یہ زہیب خان ہے, میں ہوں, تو اور لڑکے ہم لوگ لاہور. اچھی تیاری ہے, جیت کے آؤ گے؟ جی جی انشاءاللہ. بیسٹ آف لک. سنا آپ نے جو کھلاڑی ہیں کراچی کے بڑے خوش ہیں کیونکہ انہوں نے سیٹلائٹ سیریز جہانگیر خان ٹورنامنٹ میں پرفارمنس دی ہے. فائنل میں بھی کوئی جیتا ہے کوئی ہارا ہے, لیکن اور ان کو بڑی خوبصورت شیلڈ کے ساتھ ایک مہنگی ریکٹ بھی ملی ہے جو انہیں آگے میچوں میں مددگار ثابت ہو کہ وہ اچھا کھیلیں اور مزید کامیابی حاصل کریں. شارجہ میں TTC اوپن انٹرنیشنل ٹیبل ٹینس ٹورنامنٹ ارحم بن فرخ نے سونے اور کانسی کا تمغہ جیت لیا. فاتح کھلاڑی شارجہ سے وطن واپس پہنچ گئے. ارحم نے فائنل میں بھارت کے اکشش کو شکست دی. ہمارے نمائندے محمد حماد ان کے ساتھ موجود ہیں, بتائیے گا. جی دیکھیں, شارجہ میں ہونے والی TTC اوپن انٹرنیشنل ٹیبل ٹینس ٹورنامنٹ میں جو ہے بھارتی کھلاڑی اکشک کو فائنل میں شکست دے کر گولڈ میڈل جیتنے والے ارحم بن فرخ جو ہے وہ اپنے وطن واپس پہنچ گئے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہم ان سے بات کر لیتے ہیں. ارحم جو ہے گولڈ بھی آپ نے جیتا اور پھر انڈر 21 کیٹیگری میں, اور پھر آپ نے اپنا برونز میڈل بھی جیتا ہے اوپن کیٹیگری میں. کیا تاثرات ہے جیتنے کی, کتنی خوشی ہے؟ یقیناً پاکستان کا آپ نے وہاں جا کے نام روشن کیا, پاکستان کا جھنڈا جو ہے بلند کر دیا, کیا کہیں گے اس پہ؟ بالکل, دیکھیں میں جیتا تو کافی اس سے پہلے ہوں,
لیکن ایسے پاکستان کا نام روشن کر کے انڈیا کو ہرا کر جیتنے کے لیے ایک بہت زیادہ خوشی ہے. اور ظاہر سی بات ہے جب فائنل میں پاکستان ورسز انڈیا کا مقابلہ ہو تو جذبہ اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. کوشش میری یہی تھی کہ انڈیا کو ہراؤں اور اپنے ملک کے لیے گولڈ میڈل جیتوں. اچھا، آپ ماضی میں کون کون سی جو ہے آپ نے چیمپئن شپیں جیتی ہیں اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا، اور اس ٹورنامنٹ میں جو ہے اپنے جو اخراجات ہیں وہ آپ نے خود اٹھائے ہیں، اور آگے کے مزید کیا گولز ہیں، آگے جو مزید چیمپئن شپ ہونے والی ہے، نیشنل گیمز بھی آنے والا ہے، تو اس کی تیاری کیسی ہے؟ جی، اس سے پہلے میں کراچی کا انڈر-15 چیمپئن رہ چکا ہوں اور انڈر-18 نمبر 2 بھی ہوں، اور باقی جونیئر نیشنل کے اندر میرا برونز میڈل بھی ہے. نیشنل گیمز کا چیمپئن بھی ہوں میں. کوشش میری یہی ہے کہ آگے آنے والے جتنے بھی ٹورنامنٹس ہیں اس کے اندر اچھی کارکردگی دکھاؤں. نیشنل گیمز ہو یا سینئر نیشنل ہو، اس کی ٹیم میں ہوں، کافی زیادہ اچھی پرفارمنس ہو، پاکستان کا نام روشن کر پاؤں. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر آپ کو اولمپک میں کسی بھی بڑے ایونٹ کے لیے کوالیفیکیشن چاہیے تو اس کے لیے آپ کو ورلڈ کی بیسٹ فیسلٹیز چاہیے ہوتی ہے جو آپ کے پاس آپ کے کسی ملک میں موجود نہیں ہے. مطلب آپ کے پاس جو ہے نہ لیٹسٹ ٹیبلز ہیں، نہ آپ کے پاس فورن کوچز ہیں، نہ آپ کے پاس فورن پلیئرز ہیں. ریسنٹلی جب میں مالدیوز میں ٹریننگ کیمپ اٹینڈ کر کے آیا ہوں، اس کے اندر جو ہے مجھے بیسٹ سے بیسٹ فیسلٹیز پرووائڈ کی گئی ہیں اور انہوں نے اپنے ایتھلیٹس کو رسپیکٹ دینی بھی آتی ہے. ریسنٹلی ان کے ایک پلیئر نے بھی کوالیفائی کیا، بھلے وہ ہار گئی ہوں لیکن اس نے بہت محنت کری ہے. اگر پاکستان کو بھی اپنا نام ایتھلیٹس میں روشن کرنا ہے، اولمپکس میں پارٹیسپیٹ کرنا ہے، تو انہیں زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے آپ نے سنا ارم بن فاروق ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان کے حوصلے بلند ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جیسے کہ انہوں نے شارجہ میں TTC جو ہے ٹیبل ٹینس ٹورنامنٹ میں بڑا ہی زبردست کارنامہ انجام دیا اور بھارتی کھلاڑی کو شکست دے کر گولڈ میڈل جیتا. نہ صرف گولڈ جیتا بلکہ جو ہے وہ کانسی کا تمغہ بھی جو ہے وہ جیت کر یہاں پر لے کر آئے ہیں. اور ان کی بہت ساری جو ہے ماضی میں انہوں نے بہت سارے ٹورنامنٹ جیتے ہیں جس کی ٹرافیز بھی جو ہے ہمارے بیک گراؤنڈ میں موجود ہے. جی. اور آرٹس کونسل میں نیاز حلیم کا اہتمام کیا گیا. آرٹس کونسل پاکستان میں سالانہ نیاز امام حسین علیہ السلام کا اہتمام، سیاسی، سماجی اور دیگر شعبوں سے وابستہ شخصیات کی شرکت. نیاز حلیم میں پیپلز پارٹی رہنما وقار مہدی، ایڈیشن IIT جاوید عالم موڑو اور کامیڈین شکیل صدیقی سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی. ہر طبقہ فکر کے لوگ یہاں آپ کو ایک چھت کے نیچے یہاں نظر آئیں گے اور بڑی تعداد میں سمجھتا ہوں کہ جہاں آپ اس وقت میں موجود ہوں میرے خیال میں 1000-2000 سے زیادہ افراد اس وقت یہاں موجود ہیں اور سب ماشاءاللہ نیاز امام حسین علیہ السلام جو ہے وہ نوش فرما رہے ہیں. صدر آرٹس کونسل محمد احمد شاہ نے کہا آرٹس کونسل ایک گلدستے کی مانند ہے. آرٹس کونسل کی نیاز حلیم سے متعلق روایت آج بھی برقرار ہے. یہ ایک روایت ہے، پہلے مسالمہ ہوا ہے، امام حسین کو حضور جو ہے خراج عقیدت پیش کیا گیا ہے، پھر یہ ایک لنگر کا نیاز کا اہتمام ہے. اللہ کا شکر ہے کہ یہ ہر سال پہلے سے بڑھتا چلا جا رہا ہے کہ کراچی کے شہری سارے جمع ہوتے ہیں اور ایک دوسرے سے انہیں ملنے کا بھی موقع ملتا ہے. کامیڈین شکیل صدیقی اور دیگر فنکاروں نے کہا کہ آرٹس کونسل کی روایت بہت خوبصورت ہے. نیاز حلیم میں تمام شعبوں سے منسلک افراد بھرپور شرکت کرتے ہیں. آج بھی جو نیاز حلیم ہے ماشاءاللہ سے، اور اس میں جو اتنا بڑا کراؤڈ اور مزید لوگ آ رہے ہیں، تو یہ سارا کریڈٹ صدر آرٹس کونسل احمد شاہ صاحب کو جاتا ہے، تو یہ ان کا ہے سارا. یہ ایک ایسا ایونٹ ہے جس کے اندر سب شرکت کرتے ہیں، اور اس طرح کے ایونٹ اس لیے میں کہہ رہا ہونے چاہیے کہ اس سے کیا ہوتی ہے کہ بہت سارے لوگ جو آپس میں نہیں مل پاتے ہیں، اس ایونٹ میں ملاقات ہو جاتی ہے، پھر وہ یادیں تازہ ہو جاتی ہیں. تقریب میں صحافی برادری کے افراد نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی. کیمرہ مین کاشف علی کے ساتھ سید زبیر راشد، سٹی 21.